قرآن کریم کے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ جو رمضان ہے اس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ تو قرآن کریم کی طرف ہماری توجہ ہونی چاہیے، اور قرآن کریم صرف ایک ثواب کمانے کا آلہ نہیں ہے، ثواب بھی دیتا ہے، اجر بھی دیتا ہے، لیکن اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ قرآن کریم انسان کو انسان بنا دیتا ہے، آپ کے اندر کو نکھار دیتا ہے، اور آپ اسے کبھی اس غور سے اور اس شوق سے پڑھیں کہ قرآن کریم آپ کا استاد ہے، قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، اور اللہ اپنی کتاب کے ذریعے براہ راست آپ سے کلام کرتا ہے، آپ سے مخاطب ہوتا ہے۔